بے دلی کیا یوں ہی دن گزر جائیں گے صرف زندہ رہے ہم تو مر جائیں گے کیا کہنے یہ خراباتیاں نے خرد باختا صبح ہوتے ہی سب کام پڑ جائیں گے کیا کہنے کتنے دلکش ہو تم کتنا دلجو ہوں میں کیا ستم ہے کہ ہم لوگ مر جائیں گے کیا کہنے